السلام علیکم جی، ہمارے ساتھ ہیں سول لائن کے سینچری میکر نعمان حیدر، جنہوں نے 148 رن سکور کیے، جس اننگز کی بدولت سول لائنز نے یہ بآسانی 3 پوائنٹس حاصل کیے۔ جی نعمان بھائی، کیسی رہی آپ کی اننگز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ بہت اچھی رہی ہے، اور یہ جو سینٹرل پنجاب کی کرکٹ لیگ اسٹارٹ ہوئی ہے، ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، بچوں کو موقع مل رہا ہے، الحمدللہ آج میں نے 148 رنز بھی کیے ہیں، ماشاء اللہ مجھے بہت اچھا لگا، الحمدللہ۔ ماشاء اللہ جی، ہماری دعا آپ اسی طرح کھیلتے رہیں اور پاکستانی ٹیم کو انشاءاللہ ریپرزینٹ کریں۔ تھینک یو سو مچ۔